औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इमोशनल अटैचमेंट। ज़िंदगी की सबसे बड़ी सफरिंग इमोशनल अटैचमेंट है। अगर आप किसी के साथ इमोशनली अटैच हो गए तो इसका मतलब आपने अपना जहनी सुकून किसी और शख्स के हवाले कर दिया और ख़ुद को उस शख्स की ग़ुलामी में दे दिया। बज़ाहिर तो आपको लगता होगा कि ये बेवकूफ़ी है, लेकिन ये बेवकूफ़ी जाने अनजाने में हम सभी करते रहते हैं और अपना ज़हनी सुकून खुद ही डिस्ट्रॉय करते हैं। नाज़रीन, ये तो आप सभी जानते ही हैं कि हम सब इंसान हैं और इंसानों के मुआशरे में ही रहते हैं। इंसानों के इस मुआशरे में रहते हुए हम पर कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आयद होती हैं। अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाते हुए कभी कभार हम इंसान एक दूसरे के साथ इतने ज़्यादा इमोशनली अटैच हो जाते हैं कि हम अपनी ज़िम्मेदारियों को सीरियस लेने के बजाय इंसान को सीरियस लेने लगते हैं, और यही वो ख़तरनाक स्टेज होती है जिसमें हम अपना ज़हनी सुकून बर्बाद करने के मरहले में पहुंच जाते हैं। अब जज्बाती तौर पर अटैच होने की वजह से और डैमेज होने की वजह से हम अपनी ज़िम्मेदारियों पर फोकस नहीं कर पाते और हमारी ज़िंदगी बड़ी आसानी के साथ तनज़ली के रास्ते पर गामज़न हो जाती है। इसको एक मिसाल से समझते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक शख्स है, वो अपने दफ्तर जाता है, अपना काम करता है और फिर लंच या टी ब्रेक के दौरान अपने कोलीग्स के साथ एक लिमिटेड गॉसिप करता है। और एक दूसरा शख्स है, वो ऑफिस जाता है, अपना काम करता है और टी या लंच ब्रेक के दौरान अपने कोलीग्स के साथ इस हद तक फ्रैंक हो जाता है कि उसके जो कोलीग्स का रिश्ता है वो दोस्ती में बदल जाता है। ये दोस्त फिर ऐसा ऐसा फैमिली फ्रेंड्स बन जाते हैं। अब आप खुद नोटिस करें कि कोलीग्स के साथ काम करना आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर फोकस्ड रखता है, जबकि फैमिली फ्रेंड्स के साथ काम करना आपको इमोशंस पर फोकस्ड रखता है। बिल्कुल इसी तरह फैमिली मेम्बर्स के बीच में भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं और ये घर के अफराद पर डिपेंड करता है कि वो इंसानों को सीरियस लेते हैं या फिर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को सीरियस लेते हैं। अब तक की डिस्कशन में आपने 2 पॉइंट्स नोट कर लिए होंगे, एक है जिम्मेदारी और दूसरा है इमोशनल अटैचमेंट। अब आप ये बात जहन नशीन कर लें कि स्कूल हो, दफ्तर हो या कोई भी जगह आपको एक सोशल सर्कल मिलता है। उस सोशल सर्कल में जो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप पर आयद होती हैं वो आपने निभानी होती हैं। वो शख्स जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर फोकस रखता है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अच्छे तरीके से निभाता है, वो खुद भी पुरसुकून रहता है और उसकी सराउंडिंग के जो लोग हैं वो भी उस शख्स की वजह से सुकून में रहते हैं। लेकिन जो शख्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की जगह इमोशंस पर फोकस रहता है वो खुद भी परेशान रहता है और उसकी सराउंडिंग के लोग भी उसकी वजह से परेशान रहते हैं। और ऐसे शख्स के मुंह पर हर वक्त दूसरों के खिलाफ गिले शिकवे और नाराज़गियाँ रहती हैं, और ऐसे लोग अंदर ही अंदर खुद को दीमक की तरह खाकर खोखला कर रहे होते हैं। ये बात याद रखें कि जब भी आप किसी के साथ इमोशनली अटैच होते हैं तो इसमें सारी गलती आपकी अपनी सोच की होती है। ये आपकी अपनी चॉइस होती है। कोई ज़बरदस्ती आपको ख़ुद के साथ इमोशनली अटैच नहीं करता, और अगर करता भी है तो आपके पास ऑप्शन मौजूद होता है इनकार का। लेकिन आप अपनी आज़ादी, मर्ज़ी और खुशी से इमोशनल अटैचमेंट के इस जाल में फंसना गवारा करते हैं, और जब आप इस जाल में फंस जाते हैं तो आप अपने जज्बात की तस्कीन और खुशी के लिए सेक्रीफाइसेस का एक अनलिमिटेड सिलसिला शुरू कर देते हैं। आप उस शख्स को जिसके साथ आप इमोशनली अटैच हो गए हैं अपनी तवज्जो का मरकज़ बना लेते हैं। अब चाहे आप ये अपनी फितरत की वजह से करें या आदत की वजह से करें, लेकिन अब आप उनके लिए सेक्रीफाइसेस का जो सिलसिला शुरू कर देते हैं तो आप उनसे उम्मीद बांध लेते हैं कि जैसा मैं उनके साथ कर रहा हूँ तो वो भी बदले में मुझे वही दे। और जब वो आपकी एक्सपेक्टेशंस पर पूरा नहीं उतरते तो फिर आपके गिले शिकवे शुरू हो जाते हैं। आपने नोट किया होगा कि ज़िंदगी की 90% सफरिंग्स की जड़ एक्सपेक्टेशंस हैं, और ये एक्सपेक्टेशंस सेक्रीफाइसेस की वजह से डेवलप होती हैं। जिस शख्स के लिए आप सेक्रीफाइसेस नहीं करते, आप कभी भी उनसे एक्सपेक्टेशंस नहीं रखते। यही वजह है कि जो शख्स आपके बहुत ज़्यादा करीब होता है, जिस पर आप अपना पैसा, मेहनत या टाइम इन्वेस्ट करते हैं, आप उसी से ही एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। तो एक्सपेक्टेशंस कैसे डेवलप होती हैं? पहले तो आप सेक्रीफाइसेस करते हैं। सेक्रीफाइसेस आप उस शख्स के लिए करते हैं जिसको आप बहुत ज़्यादा वैल्यू रखते हैं, यानी ख़ुद से ज़्यादा दूसरे शख्स को वैल्यू देते हैं जिसके साथ आप इमोशनली अटैच हो गए हैं। और इमोशनली अटैचमेंट की वजह से उसको वैल्यू देते देते आप ख़ुद को डी वैल्यू कर देते हैं, और जब आप ख़ुद को डी वैल्यू कर देते हैं तो आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर फोकस होना छोड़ देते हैं। आप अपनी सलाहियतों को बरोकार लाना छोड़ देते हैं और आप मज़ीद कारआमद नहीं रहते। आप यकीन करें, जो शख्स जितना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है वो उतना ही ज़्यादा इमोशनली इंडिपेंडेंट और इमोशनली केयरलेस होता है, क्योंकि उसका फोकस जिम्मेदारी पर होता है। और एक ज़िम्मेदार शख्स इंतहाई मजबूत होता है। उसे अपनी ज़रूरियात के लिए और अपनी खुशियों के लिए दूसरों का मोहताज नहीं होना पड़ता। वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को और अपनी सलाहियतों को बरोकार लाते हुए अपनी आसाइश की हर चीज़ खरीद सकता है। उसे खुशी के लिए दूसरों का मोहताज नहीं होना
وہ اپنی صلاحیتوں کی وجہ سے اپنا ذہنی سکون خود حاصل کر سکتا ہے. نہ تو اس کو خوش ہونے کے لیے کسی اور کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا شخص اس کو ہرٹ کر سکتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جگہ پر ارشاد فرمایا تھا کہ آپ سب میں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہو. یعنی اس فرمان کے مطابق ہمارے اوپر سب سے پہلی ذمہ داری جو ہے وہ اپنے گھر کی آتی ہے. اپنے گھر کے بعد ہی ہم اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں کو ویلیو دے سکتے ہیں. اب مثال کے طور پر ایک خاتون ہے، اس کے ذمے اپنے گھر والوں کی دیکھ بھال ہے. اس دیکھ بھال میں گھر کے افراد سے ریلیٹڈ مختلف قسم کی ضروریات، مثلا کھانا پینا، پہننا اوڑھنا، میڈیسنز وغیرہ ارینج کرنا، یہ سب ایک خاتون کے ذمے ہوتا ہے. اب چونکہ وہ اس گھر کی معمار ہے، اس گھر سے ہی اسٹوڈنٹس نکلتے ہیں، انجینئرز، ڈاکٹرز، ٹیچرز اور دوسرے اعلیٰ عہدوں کے ممبران. یہی گھر بزرگوں کا سکون ہے، بچوں کی پناہ گاہ ہے، محنت کشوں کی آرام گاہ ہے اور یہی گھر نوجوانوں کی رہائش گاہ ہے. اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ اس گھر کی کتنی اہمیت ہے اور پھر اس گھر کو بنانے والے کی کتنی اہمیت ہے، اس گھر کو چلانے والے کی کتنی اہمیت ہے. اب ایک خاتون جو اتنی زیادہ ویلیو رکھتی ہے، اس کا اتنا بہتر مقام ہے، اس کو سب سے پہلے اپنی ذات پر فوکس کرنا چاہیے. اس کے اوپر پہلی رسپانسبلٹی اس کی اپنی ذات کی ہے. اگر وہ خود کو توجہ دے گی، اپنی صحت کا خیال رکھے گی، مینٹلی اور فزیکلی مضبوط رہے گی، خود کو باشعور بنائے گی، تو پھر ہی وہ اپنے گھر کے افراد کو باشعور بنا سکتی ہے، باصلاحیت بنا سکتی ہے، مینٹلی، فزیکلی اور ایموشنلی اسٹرانگ بنا سکتی ہے. اور آپ یقین کریں کہ جو عورت عقل مند ہوتی ہے، مضبوط ہوتی ہے، صحت مند ہوتی ہے، اس کے گھر کے افراد ہجوم میں نمایاں ہوتے ہیں، وہ باصلاحیت ہوتے ہیں. ایسے گھر کے افراد اپنی کمزوریوں پر قابو پانا جانتے ہیں، غم اور بیماریوں سے لڑنا جانتے ہیں اور اپنی ایبلٹیز کو اچھے طریقے سے استعمال کرنا جانتے ہیں. لیکن تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ ہماری بیشتر خواتین کو اپنے اس مقام کی اہمیت کا کوئی اندازہ ہی نہیں. جہاں ان کو اپنے گھر والوں کو گائیڈنس دینی چاہیے، وہ خود گائیڈنس کی متلاشی ہوتی ہیں. جہاں ان کو اپنے گھر کے افراد کو ایموشنل سپورٹ دینے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ وہاں خود ایموشنل سپورٹ ڈھونڈ رہی ہوتی ہے. جہاں اس کو اپنے گھر والوں کے دلوں پر راج کرنا چاہیے، وہاں سب اس کے دل پر راج کر رہے ہوتے ہیں. اور جہاں اس کو چاہیے کہ وہ گھر والوں کو مشورے دے، وہ لوگوں کے مشوروں کی محتاج ہوتی ہے. اور کچھ خواتین تو اس حد تک کمزور ہوتی ہے کہ ان کو اپنے میاں سے یہ مشورہ تک بھی لینا پڑتا ہے کہ دسترخوان پر کیا کیا رکھنا ہے. خواتین کی اس کمزوری کے پیچھے ان کی ایموشنل اٹیچمنٹ ہے. وہ گھر کو اس لیے بہتر طریقے سے نہیں چلا پاتی کہ وہ ایموشنلی اٹیچ ہو جاتی ہے. کہیں وہ بچوں کی خواہشات پوری کر رہی ہوتی ہے، کہیں وہ اپنے ہسبینڈ کی خواہشات پوری کر رہی ہوتی ہے، کہیں وہ گھر پہ بزرگوں کی خواہشات پوری کر رہی ہوتی ہیں. ایموشنلی اٹیچ ہونے کی وجہ سے وہ اپنے مائنڈ سے کام کرنا نہیں جانتی، وہ اپنے دماغ کو استعمال کرنا نہیں جانتی. وہ چاہتی ہے کہ میرے ہسبینڈ خوش رہیں، وہ جیسا چاہتے ہیں میں گھر کو ویسا چلاؤں، پھر بچوں کی فرمائشوں کے مطابق اپنا گھر چلاؤں، اور پھر اگر گھر میں بزرگ رہتے ہیں تو ان کی فرمائشوں کے مطابق اپنا گھر چلاؤں. تو یوں ایموشنل اٹیچمنٹ کی وجہ سے وہ اپنی صلاحیتیں اور اپنی رسپانسبلٹیز کو کھو دیتی ہے اور وہ لوگوں کے اشاروں کے مطابق چلتی ہے. خاتون اگر اپنی رسپانسبلٹی کھو دے گی، اپنی صلاحیتیں کھو دے گی، تو ظاہری بات ہے پھر گھر کے افراد وہی صلاحیتیں استعمال کریں گے. گھر کے افراد اپنی صلاحیتیں استعمال کر کے اس کی گھر چلانے میں مدد تو کریں گے، لیکن پھر ایسی عورت کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی اور وہ گھر کے افراد کی غلامی میں آ جائے گی. خاتون کو چاہیے کہ وہ خود کو باشعور بنائے، اس کو اپنے گھر والوں کو ڈیل کرنا آنا چاہیے. اب چاہے گھروں میں کام کرنے والی خواتین ہوں یا آفس میں کام کرنے والے مرد، ان کو اپنے لہجے، بیہیویئر اور ایموشنز میں ایک بیلنس قائم کرنا ہوگا. اگر تو عورت بچوں کے ساتھ بہت زیادہ ایموشنلی اٹیچ ہو جاتی ہے تو ظاہری بات ہے وہ گھر کے دوسرے افراد کو اگنور کرنے لگتی ہے. بالکل اسی طرح اگر آفس میں مرد اپنے کولیگز اور دوستوں کے ساتھ بہت زیادہ ایموشنلی اٹیچ ہو جاتے ہیں تو وہ گھر کو اگنور کرنے لگتے ہیں. لہٰذا ہر رشتے کو، چاہے وہ گھر میں ہو یا باہر، اس کو ایموشنل اٹیچمنٹ اور ویلیو صرف ایک مقررہ لمٹ تک دیں، یعنی معیار روی کا خیال رکھیں. ادروائز اگر مرد ہو یا عورت، اگر وہ ایموشنل اٹیچمنٹ میں چاہے گھر سے ہو یا گھر سے باہر ایک لمٹ سے زیادہ ایکسیڈ کرے گا تو پھر گھر ایک گھر نہیں رہے گا بلکہ ایک مکان بن جائے گا، اور ایسا مکان جس کے مکین کسی بھی وقت اپنا ٹھکانہ بدل سکتے ہیں. لہٰذا پروگرام کا ٹوٹل کنکلوژن یہ ہے کہ اگر آپ کسی بھی رشتے میں ہوں تو آپ رسپانسبلٹیز پر فوکس کریں، آپ رسپانسبلٹیز کو سیریس لیں، اگلے فرد یا رشتے کو سیریس مت لیں، اور نہ ہی سیکریفائسز کا ایک ان لمیٹڈ سلسلہ شروع کر کے خود کو ذہنی طور پر کسی اور کا غلام بنا دیں. آپ یقین کریں کہ سیکریفائسز کا جو لفظ ہے وہ والدین اور اولاد کے مابین ویلیو رکھتا ہے. ادروائز
آپ اپنے آس پاس دیکھ لیں، پوری عمر آپ کسی کے لیے بھی انلمیٹڈ سیکریفائسز کر لیں، پھر بھی غلط فہمی کی ایک چھوٹی چنگاری آپ کی عمر بھر کی قربانیوں کو راکھ کا ڈھیر بنا دیتی ہے۔ کوشش کریں کہ حساس اور ایموشنل بھی مت بنیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پر مت لیں اور مظلومیت کی کیفیت سے باہر نکلیں، کیونکہ جب آپ مظلوم بن جاتے ہیں تو آپ اپنے ارد گرد کے تمام لوگوں کو ظالم بننے کا موقع دے دیتے ہیں، اور ایک ظالم کبھی بھی مظلوم پر رحم نہیں کرتا۔ جب کوئی شخص خود کو مظلوم بنا دیتا ہے اور سامنے والے کو ظالم بنا دیتا ہے تو نتیجہ صرف ظلم کی صورت میں نکلتا ہے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ جب آپ کسی کے ساتھ ایموشنلی اٹیچ ہوں گے تو اس کا مطلب کہ آپ مظلوم بن گئے، اور جب آپ مظلوم بن گئے تو آپ نے کسی دوسرے کو ظالم بننے کا حق دے دیا، اور اب ظالم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ظلم کو کس حد تک رکھتا ہے۔ خود کو ویلیویبل بنائیں، اپنی رسپانسبلٹیز پر فوکس کریں، خود کو اتنا مصروف رکھیں کہ آپ کسی سے ٹائم نہ لیں بلکہ لوگ آپ سے ٹائم لینے کے لیے کوشش کریں۔ آپ کسی کی توجہ کے محتاج نہ ہوں بلکہ لوگ آپ کی توجہ کے محتاج ہوں۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اپنے پروگرام کا اختتام کرتی ہوں کہ جہاں رہیں، خوش رہیں، ڈو گڈ، ہیو گڈ، اللہ حافظ۔